قابل احترام بزرگوں اور دوستوں، میرے پیارے بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، ایک اہم گفتگو اور ایک ایسا عنوان لے کر آپ کے روبرو حاضر ہوا ہوں جس کو اگر آپ نے مکمل سماعت کر لیا تو انشاءاللہ تعالی وہاں بھی آپ سے پناہ مانگتا نظر آئے گا، اور انشاءاللہ تعالی وہابیوں کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہوگا۔ جی میرے بھائیوں، آپ نے دیکھا ہوگا وہابی بات بات پر ہم اہل سنت و جماعت کو بدعتی کہتے ہیں، جبکہ معاملہ یہ ہے کہ وہابی اپنے ہی اصول سے بہت بڑے بدعتی ہیں، ہم پہ بدعتی کا فتویٰ لگا کر یہ وہابی، یہ سیلفی ہمیں جہنمی کہتے ہیں، جبکہ اپنے ہی اصول سے یہ لوگ بہت بڑے بدعتی بھی ہیں اور بہت بڑے جہنمی بھی ہیں۔ جی ہاں میرے بھائی، سب سے پہلے میں بدعت کی تعریف، بدعت کس کو کہتے ہیں، بدعت کس چڑیے کا نام ہے، بدعت کے بارے میں اصول کیا ہے، دو حوالہ وہابیوں کے گھر سے کوٹ کروں گا، نوٹ کروں گا، تاکہ آپ کو معاملہ اور آسانی کے ساتھ سمجھ میں آئے۔ سب سے پہلا حوالہ وہابیوں کے بابا اعظم، وہابیوں کے امام ثناء اللہ امرتسری کا سماعت کریں۔ ثناء اللہ امرتسری وہابی لکھتا ہے، بدعت اس کام کو کہتے ہیں جس کو شریعت نے کار ثواب نہ کہا ہو اور عامل اس پر ثواب کی نیت کرے۔ کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ وہابی ثناء اللہ امرتسری نے کہا کہ بدعت ہر اس کام کو کہتے ہیں جس کام کو شریعت نے ثواب کا کام نہ کہا ہو اور اس کام کو کرنے والا ثواب کی نیت کرے۔ حوالہ فتاوی ثنائیہ جلد اول صفحہ نمبر 654، باب صوم روزہ اور اس کے متعلقات۔ اسی طرح وہابیوں کے دوسرے بابا اعظم، وہابی جن کو محدث کہتے ہیں، ناصر الدین البانی، ذرا ان کو دیکھیے یہ بدعت کس کو کہتے ہیں۔ ناصر الدین البانی کہتے ہیں کوئی بھی دعا یا عمل کہ جس کے بارے میں کوئی حدیث ثابت نہ ہو اس پر عمل کرنا بدعت ہے۔ کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ وہابی ناصر الدین البانی کے مطابق جو دعا اور جو کام حدیث سے ثابت نہ ہو اس پر عمل کرنا بدعت ہے، یعنی وہ دعا جو حدیث سے ثابت نہ ہو، وہ کام جو حدیث سے ثابت نہ ہو، جس کے لیے حدیث نہ ہو، وہ بدعت ہے اور اس پر عمل کرنے والا بدعتی ہے۔ حوالہ فتاوی البانیہ جلد اول صفحہ نمبر 281۔ میرے بھائیوں، یہ بدعت کی ڈیفینیشن، بدعت کا مطلب، بدعت کے اصول آپ تمامی حضرات نے وہابیوں کے دو بابا اعظم سے سماعت فرما لیا۔ اب یہاں رک کر کے ایک بات بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ آج ہم اہل سنت و جماعت جب اپنے آقا و مولا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں تو عموماً آپ نے بھی دیکھا ہوگا، ہم نے بھی دیکھا ہے، ہمارا مشاہدہ ہے کہ وہابیوں کے مولوی ہوں یا پھر وہابیوں کی عوام، سب جو ہے ہم اہل سنت و جماعت پر اعتراض کرتے ہیں اور ہمیں بدعتی کہتے ہیں۔ کبھی وہ اس طریقے سے سوال کرتے ہیں کہ تم لوگ جو اس طریقے سے صلاۃ و سلام پڑھتے ہو ان الفاظوں کے ساتھ،
کیا اس طریقے سے ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام کسی حدیث سے ثابت ہے؟ ثابت نہیں ہے تو یہ بدعت ہے اور تم لوگ بدعتی ہو۔ کبھی یہ وہابی اس طریقے سے سوال کرتے ہیں کہ تم لوگ جو اس طریقے سے صلاۃ و سلام پڑھتے ہو ان الفاظوں کے ساتھ، کیا اس طرح ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام پڑھنے کا حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا؟ اگر نہیں دیا تو تم لوگ کیوں پڑھتے ہو؟ یہ تو بدعت ہے تو تم بدعتی ہو گئے۔ کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ وہابی اس طریقے سے سوال کرتے ہیں کہ تم لوگ جو اس طرح ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام پڑھتے ہو، کیا کسی صحابی سے اس طریقے سے صلاۃ و سلام پڑھنا ثابت ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر تم لوگ کیوں پڑھتے ہو؟ یہ تو بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے، ہر بدعت جہنم میں لے جانے والی ہے۔ اور وہابی تو حد کر دیتا ہے، کبھی کبھی آپا کھو دیتا ہے فتویٰ لگانے کے لیے، کہتا ہے کہ تم لوگ جو یہ صلاۃ و سلام پڑھتے ہو یہ میڈ ان بریلی ہے، میڈ ان مدینہ نہیں ہے، میڈ ان امام احمد رضا ہے، میڈ ان محمدی نہیں ہے۔ اس طریقے کے الفاظ یہ وہابی جو ہے استعمال کرتے نظر آتے ہیں صلاۃ و سلام جب ہم اہل سنت و جماعت پڑھتے ہیں تب۔ تو میرے بھائیو، اس گفتگو کے بعد اب آئیے ذرا ہم ان وہابیوں کو ان کے گھر کی سیر کرواتے ہیں اور ان وہابیوں کو بتاتے ہیں کہ ان کے گھر میں کیسے کیسے اور کن کن الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام لکھا پڑھا اور سنا جاتا ہے۔ جی میرے بھائیو، ویسے تو بہت ساری کتابوں میں صلاۃ و سلام وہابیوں نے لکھا ہے دیگر الفاظوں کے ساتھ۔ نمونہ کے طور پہ چند حوالے آپ کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں۔ وہابیوں کا ایک مولوی ہے، وہابیوں کا بابا اعظم احسان الہی ظہیر، اس کی کتاب ہے مرزائیت اور اسلام۔ اس کتاب میں ایک جگہ لکھا ہے ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام، کیا لکھا ہے؟ الصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدی وحدہ وعلی آلہ وصحبہ من تبعہم الی یوم الدین۔ حوالہ مرزائیت اور اسلام، صفحہ نمبر 9، مقدمہ کے تحت یہ صلاۃ و سلام لکھا ہوا ہے۔ طبع اول، ناشر، ادارہ ترجمان السنہ، لاہور، پاکستان۔ اسی وہابیوں کے بابا اعظم احسان الہی ظہیر کی ایک دوسری کتاب ہے، اس کا نام ہے تصوف تاریخ و حقائق۔ اس کتاب میں کئی جگہ صلاۃ و سلام لکھا ہوا ہے، میں دو جگہ نوٹ کر رہا ہوں۔ اس کتاب میں ایک جگہ صلاۃ و سلام اس طریقے سے لکھا ہے، الصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، اور ایک دوسری جگہ ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام لکھا ہوا ہے، صلاۃ وسلاما علی رسولہ خیر النبیین واشرف المرسلین۔ حوالہ تصوف تاریخ و حقائق، صفحہ نمبر 7 ہے، عرض مترجم کے تحت، اور صفحہ نمبر 9 ہے، مقدمہ کے تحت یہ دونوں صلاۃ و سلام ان الفاظوں کے ساتھ لکھے ہوئے ہیں۔ ناشر، ادارہ ترجمان السنہ، لاہور، پاکستان۔ اسی طرح وہابیوں کے ایک اور مولوی جن کو وہابی شیخ العرب والعجم کہتے ہیں، وہابی علامہ بدیع الدین شاہ الراشدی، اس کی ایک کتاب ہے اصلاح اہل حدیث، اس میں ایک جگہ ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام لکھا ہوا ہے، الصلاۃ والسلام
علی محمد خاتم الانبیاء والمرسلین، حوالہ اصلاح اہل حدیث صفحہ نمبر 4، مقدمہ کے تحت یہ صلاۃ و سلام لکھا ہوا ہے، ناشر جمیعت اہل حدیث سندھ کراچی۔ اسی طرح وہابیوں کے ایک اور علامہ ابو عبداللہ محمد شعیب، اس نے ایک کتاب کا ترجمہ کیا ہے اور کتاب کا نام رکھا ہے اقوام عالم کے ادیان و مذاہب۔ اس کتاب میں ایک جگہ ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام لکھا ہوا ہے، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء و سید المرسلین محمد بن عبداللہ و علی آلہ و اصحابہ الطیبین الطاہرین و من تبعہم بإحسان الی یوم الدین و علینا و علی عباد اللہ الصالحین۔ حوالہ اقوام عالم کے ادیان و مذاہب، صفحہ نمبر 15، سخن ہائے مترجم کے تحت یہ صلاۃ و سلام ان الفاظ کے ساتھ لکھے ہوئے ہیں۔ اسی طرح وہابیوں کے ایک اور بابا اعظم جن کا نام ہے محدث، وہابیوں کے محدث محمد جونا گڑھی، اس کی کتاب ہے طریق محمدی۔ اس کتاب میں ایک جگہ ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام لکھا ہوا ہے، الصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، حوالہ طریق محمدی، صفحہ نمبر 19، ناشر اہل حدیث اکیڈمی مونات بھنجن UP الہند۔ اب یہ تو نمونہ کے طور پہ ہم نے پیش کر دیے، کبھی ضرورت پڑی تو بہت سارے حوالے ہمارے پاس موجود ہے جو الگ الگ الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام ان وہابیوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے۔ میرے بھائیوں، اب ہمارا سوال سنیے، اور پوری دنیا کے تمام غیر مقلدوں، وہابیوں، نجدیوں، سیلفیوں کو میرا سوال ہے، وہ ہمارے سوال کو سنے اور اس کا جواب دے۔ سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ وہابیوں، غیر مقلدوں، چلو بتاؤ، یہ جو ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام تمہارے مولویوں نے لکھا ہے، سنت سمجھ کر لکھا ہے یا نہیں؟ تمہارے مولویوں نے ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام جو لکھا ہے تو ثواب کی نیت کیا تھا لکھتے وقت یا نہیں کیا تھا؟ اور تمہارے مولویوں نے ان الفاظوں کے ساتھ جو صلاۃ و سلام لکھا ہے اس میں ان کو ثواب ملا تھا کہ نہیں؟ ثواب کی نیت کی تھی کہ نہیں؟ اور کوئی دوسرا انسان تمہارے ان مولویوں کی کتاب کو پڑھے اور ان الفاظوں کے ساتھ جو تمہارے مولویوں نے صلاۃ و سلام لکھا ہے، تو پڑھنے والے کو ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام پڑھنے میں ثواب ملے گا کہ نہیں؟ اگر تم کہتے ہو کہ ہاں ثواب ملے گا، تو چلو ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام کس حدیث میں کدھر لکھا ہوا ہے ایک حوالہ بتا دو، ورنہ پھر تم سارے وہابی، غیر مقلدین، نام نہاد اہل حدیث، سیلفی مان جاؤ کہ تم سب وہابی، سیلفی، بدعتی، جہنمی ہو، کیونکہ تم نے صلاۃ و سلام جو کہ عبادت ہے، جو دین میں داخل ہے، اس میں اپنی طرف سے الفاظوں کا اضافہ کیا ہے۔
اور الفاظوں کا اضافہ کر کے اپنی کتابوں میں لکھا ہے، چھاپا ہے، اور لوگ اس کو پڑھ رہے ہیں، اور یہ تم نے اپنے ہی اصول کی روشنی میں دین میں بدعتیں پیدا کی ہیں، دین میں بدعتیں ایجاد کی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ اعلان بھی کرو تم سب، اگر تم کہتے ہو کہ ثواب نہیں ملے گا، لکھنے والے کو بھی نہیں ملے گا، نہ سنت سے ثابت ہے، نہ حدیث سے ثابت ہے، نہ صحابہ کے اقوال سے ثابت ہے، اگر تم یہ کہتے ہو، انکار کر دیتے ہو، تو پھر تم اعلان کرو کہ ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام لکھنے والے کو کوئی ثواب نہیں ملے گا، پڑھنے والے کو کوئی ثواب نہیں ملے گا، بلکہ ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام لکھنے والے اور پڑھ کر صحیح سمجھنے والے سب کے سب جو ہے بدعتی ہے، ورنہ پھر چلو میں تمہیں قیامت تک کا ٹائم دیتا ہوں، ان الفاظوں کے ساتھ جو ما قبل میں نے پڑھ کے سنائے، ان الفاظوں کے ساتھ جو تمہارے مولویوں نے اپنی کتابوں میں لکھا اور تم پڑھتے ہو، ان الفاظوں کے ساتھ صلاۃ و سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے یا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کے اقوال سے دکھا دو، پھر ہم مان جائیں گے کہ تمہارے مولوی نے صحیح لکھا ہے، ورنہ مان جاؤ کہ درود اور سلام، صلاۃ و سلام جو ایک عبادت ہے، دین میں داخل ہے، صلاۃ و سلام میں تمہارے مولویوں نے اپنی طرف سے الفاظوں کا اضافہ کیا جو کہ حدیث سے ثابت نہیں ہے، نبی کے فرمان سے ثابت نہیں ہے، صحابہ کرام کے اقوال سے ثابت نہیں ہے، یہ تمہارے گھر کا بنا ہوا صلاۃ و سلام ہے، تو یہ میڈ ان مدینہ نہیں، یہ میڈ ان محمدی نہیں، یہ میڈ ان وہابی صلاۃ و سلام ہے، یہ تمہارے اصول سے۔ تو میرے بھائیو، اس پیغام کو عام کیجئے اور وہابیوں سے اس کا جواب لیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔